अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 2-3 साल पहले चाइना से एक ख़बर आई। चाइना दूसरे ममालिक से ऑक्सीजन सिलेंडर्स ख़रीद रहे हैं। जो हवा ताज़े हवा का सांस हम लेते हैं वो चाइना में पोल्यूटेड की वजह से वो बाहर से सिलेंडर्स ख़रीदते हैं। इसमें ताज्जुब होने का कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे दादा दादी नाना नानी सब जो ताज़ा पानी पीते थे वो ताज़ा पानी का बोतल्स हम आज दुकान से ख़रीद रहे हैं। इसका मतलब हमारे लालची की वजह से, हमारे इसराफ की वजह से हम अपने ज़मीन का और अपने नेचुरल चीज़ें जो है हम ख़राब करते हैं, गंदा करते हैं। इसलिए हमको वो ख़रीदना पड़ते हैं। इसलिए ज़मीन को और कुदरती चीज़ों को हिफाजत करना और उसको सही इस्तेमाल करना हमारे लिए ज़रूरी है। कुरान और सुन्नत पर वाज़िह है कि दुनिया और इसमें जो भी चीज़ें हैं वो सारे चीज़ इंसान के लिए हैं। इंसान के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाया है। लेकिन इस्लाम ये भी सिखाते हैं जो कोई शख्स अपने आखिरत के लिए सोच करके काम करते हैं तो उन्हें हम कल मर जाएंगे, ये हमारा आखिरी दिन है, ये सोच करके उन्हें काम करना चाहिए। अगर वो दुनिया के लिए, उनके बिजनेस पर्पस के लिए या फिर उनके दुनियावी रवैया के लिए वो अगर काम करते हैं तो उन्हें लॉन्ग प्लान है, तो उन्हें लॉन्ग प्लान के हिसाब से हम हमेशा यहाँ रहने वाले हैं ये सोच करके काम करना चाहिए। लेकिन इसराफ नहीं करना है। इसराफ करने वालों को इस्लाम लानत किया है। अल्लाह ने ज़मीन को, दुनिया के अरबों लोगों को, सिर्फ लोग नहीं अरबों मखलूक़ात के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला बनाया है। लेकिन उसमें ज़्यादती, लालची और लोगों से ज़्यादा इकट्ठा करने का सोच वो हमारे पास नहीं होनी चाहिए। वो दुनिया के, ज़मीन के बैलेंसिंग को बिगाड़ते हैं और सब हमारे इस्तेमाल के लिए हमने बताया है। लेकिन इसका साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया सब चीज़ आपके लिए है, लेकिन चंद अशरात के साथ, चंद कंडीशन के साथ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान फरमाते हैं वला तुस्रिफू, इसराफ नहीं करना है। इसराफ करने से अपने दुनिया का बैलेंसिंग ख़त्म हो जाता है। ये इसराफ खाने में भी, पानी में भी और दूसरे चीज़ों में भी ज़्यादती नहीं करना है। और हमें अपनी ज़रूरियात के लिए ही सिर्फ कुदरती वसाइल को इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये दोनों फितरती चीज़ें वो जो है सिर्फ हमारे लिए नहीं, हमारे नेक्स्ट जनरेशन के लिए भी, हमारे साथ में जो भी मखलूक़ात ज़िंदा है वो सबके लिए हैं। इंसान के लालची ज़मीन को और दुनिया को ख़तरा में डाल दिए हैं। कुरान फरमाते हैं ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास। ज़मीन में और आसमान में और बर और बहर में सब में जो भी प्रॉब्लम्स है वो इंसान के ज़्यादती की वजह से, इंसान के लालची की वजह से, उनका इसराफ की वजह से है। पानी और चीज़ें, हवा इंसानी ज़िंदगी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं। वो कुदरती वसाइल है और उसको अभी जो मुतअद्दिद बहुत सारे रिसर्च तालीमात से ये पता चला कि नेक्स्ट अगर एक वर्ल्ड वार, तीसरी आलमी जंग अगर होगा वो पानी की वजह से। मगर ये दोनों दुनिया में सबसे ज़्यादा आज पोल्यूटेड है। दो चीज़ें जो इंसान के लिए ज़्यादा ज़रूरत है वो दोनों पोल्यूटेड हो गया है, हवा और पानी।
وہی چیز میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ چین کا مثال دے کر کے سینکڑوں چیزیں کے لیے، زمین کے لیے بھی سگریٹ پینے کی وجہ سے اور دوسرے نشہ کا چیز استعمال کرنے کی وجہ سے انسان کو خطرہ ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ زمین کو بھی خطرہ ہوتے ہیں۔ 60% سے زیادہ بیماریاں وہ اپنے زمین کا اور پانی کا، ہوا کا، سب کا خرابی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اور اس میں سب سے زیادہ جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں، سگریٹ نوشش کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اس لیے ایک کہاوت، دس ورلڈ از انف ٹو سیٹسفائی یور نیڈس بٹ ناٹ ٹو گریڈس، مینس یہ دنیا آپ کے ضرورت کو مکمل کرنے کے لیے ہے، وہ آپ کے لالچی کو مکمل کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اللہ تو سبحانہ و تعالی جو سسٹم دنیا میں رکھے ہیں، یہ ایک ایکولوجیکل بیلنس کے ساتھ رکھا ہے۔ انسان ویجیٹیبل کھاتے ہیں اور دوسرے گوشت وغیرہ جو بھی کھاتے ہیں، اور جس کو ہم کھاتے ہیں وہ دوسرے چیز کو کھاتے ہیں۔ ایسے ایک سائیکلنگ کے حساب سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا کا سسٹم رکھا ہے۔ اس میں کسی بھی چیز کو اگر کم اور زیادتی ہوتے ہیں تو وہ دنیا کا بیلنسنگ کے لیے بھی خراب ہوتے ہیں۔ اور اسلامک ماڈریٹ کنزپشن وہ جو ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما۔ ہمیں اپنے چیز کو صحیح یوٹیلائز کرنا چاہیے، ہمیں اس کو اپنے جتنے ضرورت ہے ضرورت کے حساب سے استعمال کرنا چاہیے، تاکہ آپ کا مال ہو، تاکہ آپ کا زمین ہو، تاکہ آپ کا پانی ہو، ہوا ہو، جو بھی ہو۔ اور ہم اپنے ساتھ دوسرے بھی مخلوقات کو اللہ سبحانہ و تعالی ان کو بھی دیکھنے کے لیے، ان کو بھی ہیلپ کرنے کے لیے، ان کو بھی اپنے اس زمین کا حصہ کو ان کو بھی دینے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے۔ اسلام ایک کامل مذہب ہے، اسی وجہ سے اسلام ہمیشہ پورے دنیا کو، پورا زمین کو لے کر کے چلتے ہیں، پورے لوگوں کو، پورے مخلوقات کو لے کر کے چلتے ہیں۔ اگر قیامت کا دن بھی آ جاتے ہیں، اس ٹائم میں بھی اگر آپ کا ہاتھ میں ایک بیج ہے یا آپ کے ہاتھ میں ایک کچا چیزیں ہیں تو وہ آپ کو درخت ہیں، وہ آپ کو زمین میں لگانا چاہیے، اس میں آپ کو اللہ سبحانہ و تعالی ثواب دے گا۔ اسلام ایک کامل مذہب ہونے کی وجہ سے اسلام ہر چیز کے بارے میں، اپنے زمین کے بارے میں، درختوں کے بارے میں، مطلب سب چیزوں کے بارے میں اسلام کا ایک کنسپٹ ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آج لگتا ہے قیامت ہو رہا تو آج کو بھی اگر آپ کا ہاتھ میں ایک بیج ہے تو وہ بیج کو زمین میں لگانا ہے، اور آپ کے ہاتھ میں ایک کچا درخت ہے وہ زمین میں لگانا ہے، اس سے آپ کو ثواب ملے گا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے تھے کہ کسی بھی درخت کو نہیں کاٹنا ہے، کسی پیڑ کو نہیں کاٹنا ہے، کسی پرندے، چڑیے، کوئی دوسرے مخلوقات، کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا ہے۔ اسلام کا وہ انسانیت ہے وہ، اور اسلام اس دنیا کو، اس زمین کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے وہ ہمیں سکھاتے ہیں۔ اور ہم جب گاڑی چلاتے ہیں، ہم جب قانون کے خلاف ورزی کرتے ہیں تب ضرور ہمیں فائن دینا پڑتے ہیں۔ اسی جیسے اگر ہم اس زمین میں اللہ سبحانہ و تعالی یا پھر اس زمین کا قانون کے خلاف ہم اپنے کام کریں گے، ضرور بضرور ہمیں بہت بڑا بدلہ، بہت بڑا فائن دینا پڑے گا، وہ کبھی آندھی کا روپ میں،
کبھی سیلاب کے روپ میں، کبھی زلزلہ کے روپ میں ہمیں برداشت کرنا ہوگا۔ اور پلاسٹک کا یوسیج ہمیں کم کرنا چاہیے۔ پلاسٹک یوز کر کے اس دنیا کو، اس زمین کو ہمیں خراب مت کرنا ہے۔ اسلام کا تعلیمات کو سیکھ کر کے صحیح معنی میں اپنے سارے مخلوقات کے ساتھ صحیح برتاؤ کے ساتھ صحیح معنی میں زندگی گزارنے کا اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو توفیق کرے۔